बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम वीडियोस पहुंच सके। ये हफ्ता कैसा रहेगा? प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले मैं आपसे माजरत चाहता हूँ कि मेरी ग्रहण की वीडियो जो सी चांद ग्रहण जो लगा है साल का दूसरा बिल्कुल नहीं आ सकी। मेरी मौसमी तब्दीली की वजह से तबीयत बहुत ज़्यादा नासाज थी जिसकी वजह से नहीं आ सकी। लेकिन मैं एक बात अपने नाज़रीन के लिए बता दूं, इस ग्रहण में कोई ऐसी ख़ास बात नहीं थी, ना कोई डरने डराने की ज़रूरत है। बड़ा वावेला हुआ सोशल मीडिया में, मैं सुनता भी रहा और कुछ लोगों के मेरे फ़ोन कॉल्स भी जो उनसे मसूल हुई। ये ग्रहण सुबह 6 बजे के करीब लगा। ये पाकिस्तान में हिंदुस्तान में बिल्कुल दिखाई नहीं दिया, और जो चीज़ दिखाई ना दे उसके असरात जो उनसे बिल्कुल नेगेटिव नहीं होते। हाँ, ये बात लिखी पड़ी है। दूसरा, ये रहमतुल आलमीन की वलादत का महीना है और ये रहमतों का महीना है। इंशाअल्लाह ताला कोई ऐसी फ़िक्र करने की बात नहीं है। अब चलते हैं प्रोग्राम की तरफ। बुर्ज असद से लेकर बुर्ज अकरब तक, लियो से लेकर स्कॉर्पियो तक और सिंह राशि से लेकर वृश्चिक राशि तक। सबसे पहले बात करेंगे बुर्ज असद की। बुर्ज असद की बात करूं तो बिल्कुल आपके जोन सा खाना माल पे आपका ट्रांसफर कर चुका है आपका प्लेनेट, और वीनस भी जोन सी है वो तीसरे घर में आ चुकी हुई है। अतारत भी आपके दूसरे घर में। माली भागदौड़ आपकी बहुत ज़्यादा इस हफ्ते जोन सी अब बढ़ती हुई नज़र आ रही है। लेकिन झूठ बिल्कुल से ज़रा गुरेज कीजिएगा, बिल्कुल गलत बयानी से काम देने की कोशिश मत कीजिएगा। अपने लब और लहज़ और अपने अल्फाजों का चुनाव सोच समझ के कीजिएगा, और कोई भी ऐसा प्लान किसी के कहने पे मत कीजिएगा जिससे जो सा आपकी शख्सियत असरअंदाज होती हो या जिसमें आपको कोई रेपुटेशन ख़राब होती हो। इसका ज़रा ख़ास ख्याल रखें तो ज़्यादा बेहतर हो सकता है। बिल्कुल इस हफ्ते में आपको जो सा प्रोफेशनल मामलात में कुछ चीज़ें बेहतरी की तरफ आएंगी। पैसे भी आपके पास आ रहे हैं, गवर्नमेंट से कोई फ़ायदा होता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन जैसे ही इस हफ्ते के मिड में आप जाएंगे वहाँ पर जाकर आपको प्रॉपर्टी से फ़ायदा हो सकता है, बड़े भाई से फ़ायदा हो सकता है, और या यहाँ तक कि आप कोई छोटा मोटा सफ़र करते भी नज़र आ रहे हैं। लेकिन इस हफ्ते के आखिर में जाकर को आपको बाकायदा नींद के हवाले से जो उनसा कुछ चीज़ें तोड़ फोड़ का शिकार हो सकती हैं। लेकिन आप सुकून ढूंढने की कोशिश करेंगे इस हफ्ते के आखिर में, ये मेरी बात याद रखिएगा। जितना और दरूद पाक पढ़िएगा, अज़दवाजी ज़िंदगी इंशाअल्लाह ताला बिल्कुल बेहतर रहेगी, और बड़े और बहनों के साथ जो उनसे ताल्लुकात बेहतर होते हुए नज़र आ रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। प्रॉपर्टी के मामलात में कुछ खानदान में जो बाकायदा कबाहतें करी हुई थी वो भी ख़त्म होती हुई नज़र आ रही हैं। दूसरा, अपने जितने भी निजी मामलात हैं उनको जिन लोगों के साथ आपने बहुत करीबी समझ के जिनको डिस्कस किया हुआ है वो कुछ चीज़ें एक्सपोज होती हुई नज़र आ रही हैं उनकी बदौलत। लेकिन आगे से ज़रा परहेज़ करने की कोशिश कीजिएगा। आप प्रॉपर्टी के मामलात में अगर आप कुछ पैसे अगर आपने इन्वेस्ट किए हुए हैं उसमें कोई टाल मटोल हो रही है तो जज्बाती होने की कोशिश मत कीजिएगा। जिनका लेबॉर्ट्री का या केमिकल्स का काम है उनको इस हफ्ते कुछ खुशखबरी मिल सकती है इंशाअल्लाह ताला। और जो अपना घर की भी भाग दौड़ में लगे हुए हैं और अभी तक उनका कोई सिलसिला नहीं बन रहा, इंशाअल्लाह ताला अपनी नीयत और अपने बिल्कुल सिमत को दुरुस्त रखिए, अल्लाह ताला बेहतर करेगा। आपने दरूद पाक कसरत से पढ़ना है, कसरत से दरूद पाक पढ़ना है, और अल्लाह के नाम का जो भी हो इस हफ्ते आपने जो भी आपको तफीक है आपने देना रोज़ है। चाहे 10 रुपये दे दे, चाहे 15 रुपये दे दे, या 10-20 रुपये की शक्कर लेके वो कीड़ों को डाल दे, ये आपने लाजमी करना। आपके लिए इस हफ्ते का लेकिन नंबर 4 और 6 है। कन्या राशि विरगो, बिल्कुल सूरज अतारत तो आपके घर का आपके प्लेनेट का मालिक आ चुका है, लेकिन केतु भी यहाँ पे है, 7वें घर में ग्रहण लग के गया हुआ है। एक तो अपनी ज़िंदगी ज़िंदगी का बड़ा ख़ास ख्याल रखिएगा, ब्लड प्रेशर का ख़ास ख्याल रखिएगा, और जिनको दिमाग में ट्यूमर है बदपरहेज़ी की तरफ मत जाइएगा, और नेगेटिव सोच अपनाने की कोशिश मत कीजिएगा। ख़ास तौर पर प्रेगनेंट ख़वातीन अपने विचार, अपनी सोच और अपने ख़यालात पे थोड़ा सा नज़र षानी करें तो ज़्यादा बेहतर हो सकता है। बिल्कुल आने वाली जो नस्ल के लिए वो बेहतर है। बिल्कुल आपने बिज़नेस में किसी किस्म की अभी इस हफ्ते कोई डील आपने नहीं करनी। प्लानिंग बहुत ज़्यादा आप करेंगे, लेकिन कुछ चीज़ें बिल्कुल खुलकर आपके सामने आएंगी, और कुछ लोग आपको इशारे भी देंगे, ग्रीन सिग्नल देंगे, लेकिन आपने प्लान करके चलना है। अपने गुस्से पे कंट्रोल रखने की कोशिश कीजिएगा, माजी की बातों को दोहराने की कोशिश मत कीजिएगा। पैसे आपके पास अनएक्सपेक्टेड तौर पर आएंगे, और किसी मस्तूरात पर जो उनसे आप खर्च करते हुए नज़र आ रहे हैं, और आपकी कोई माली मदद भी होती हुई नज़र आ रही है। बहरहाल
کنسٹرکشن کے کام میں آپ کو بالکل فائدہ ہو سکتا ہے، لیکن جن کا ٹریڈ کا کام ہے ان کو لیبر سے تھوڑا سا نقصان ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ آپ نے بالکل پروفیشنل کے حوالے سے کوئی بھی ابھی آپ نے چینجنگ کرنے کی کوشش نہیں کرنی۔ ہاں، کوئی بڑا سفر آپ کو بالکل کوئی تیار خراب ہے تو بالکل اس میں کوتاہی اور غفلت مت کیجیے گا۔ اور دوسری سب سے اہم بات ہے، کسی سے آپ نے قرضہ نہیں لینا۔ گورنمنٹ کے معاملات میں بالکل غلط بیانی نہیں کرنی، چاہے وہ بینکنگ کے معاملات کیوں نہ ہو۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ ہفتہ جو ان سے آپ کے لیے ملا جلا تو رہے گا، لیکن تھوڑا سا اپنے ذہن پہ ذرا کنٹرول رکھ کے چلیے گا۔ آپ نے درود پاک کثرت سے پڑھنا ہے۔ آپ نے بدھ والے دن آپ نے اللہ کے نام کا جو بھی روزانہ دینا ہے، لیکن بدھ کے دن آپ نے اس مرتبہ بھی جو ان سے چوتھا پارا اور 4 پھل وہ مسجد میں بھیجنی ہے، اور مونگی ثابت کی دال جو ہے وہ پرندوں کو ڈالنی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ درود پاک کثرت سے پڑھیے گا، کثرت سے درود پاک پڑھیے گا۔ اور جب آپ یہ بدھ والے دن یہ کام کریں گے، چوتھا پارا، 4 پھل اور مونگی ثابت کی دال پرندوں کو ڈالیں گے، نیت کر کے ڈالیے گا کسی کام کی، اللہ تعالیٰ مہربانی کرے گا۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا جو لکی نمبر ہے 5 اور 6 ہے۔ برج میزان لیبرا، بالکل تلا راشی، آپ کے جو سا وینس اسینڈنٹ کا مالک بالکل گھر میں آ چکا ہوا ہے۔ کافی پریشانیوں کا سبب بنی ہوئی تھی کچھ چیزیں، بہت زیادہ پریشانیوں کا، اخراجات اپنی جگہ تھے، خدشات اپنی جگہ تھے، اور یہاں تک کہ ہیلتھ ایشوز بھی تھے۔ اب انشاءاللہ تعالیٰ ایک تو چہرے کی رنگت جو سی ہے وہ بھی بدلے گی، طبیعت بھی رومانٹک ہوگی، اور باقاعدہ کچھ چیزیں جو سی ہیں جس میں بہت زیادہ اکتاہٹ ہوئی تھی ان کی طرف پھر جو سا آپ کا من رچانا شروع ہو جائے گا اللہ کی مہربانی سے۔ لیکن بائیں آنکھ کا خاص خیال رکھیے گا۔ نئے تعلقات میں نئے جو سے ہیں معاملات خراب بھی ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، دیکھ بھال کے چلے گا۔ اب تھوڑا سا جو سا آپ اپنے آپ کو اپنا لیول جو سا اس کو اوپر کر کے چلے گا، یہ آپ کے لیے بہت بہتر ہے۔ ازدواجی زندگی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی بالکل بہتر رہے گی، اور جن کی شادی کے معاملات رکے ہوئے تھے وہ بالکل ایکٹیو ہوں گے، اور یہاں تک کہ آپ باقاعدہ کچھ جو سا کچھ جیولری اور جو خواتین ہیں وہ جیولری اور کپڑوں پہ جو ان کا خرچہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ لیکن پیسے آپ کے پاس آئیں گے، یہ نہیں کہ نہیں ہے صرف خرچہ ہی ہوگا۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے جو سا ملا جلا تو رہے گا، لیکن طبیعت بڑی آپ کی رومانٹک رہے گی، اور یہاں تک کہ آپ کے جتنے بھی جذباتی معاملات، لو افیئر کے معاملات جس میں ڈسٹربنس ہوئی تھی وہ انشاءاللہ تعالیٰ بحال ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تبدیلی آپ نے بالکل نہیں کرنی۔ دوسرا، اپنے مخالفوں پر بالکل نئے چہرے، نئے روپ بدل کے آپ کے سامنے آئیں گے، آپ نے ان کا بالکل اعتماد نہیں کرنا، اور نہ ان کے ساتھ کسی قسم کی اپنی کوئی نجی گفتگو کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ اس چیز کا آپ نے بڑا خاص خیال کر رکھ کے چلنا ہے۔ والد کی صحت کا ذرا خاص خیال رکھے گا۔ سفر آپ کو اس ہفتے کسی دن بھی پڑ سکتا ہے، لیکن اس میں آپ کو کامیابی ہو سکتی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ نئے مخالف بالکل نہیں پیدا کرنے، میں پھر کہوں گا نیا لیٹیگیشن سے بچنے کی بس کوشش کیجیے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ بالکل خیر کرے گا۔ درود پاک آپ نے کثرت سے پڑھنا ہے۔ آپ نے سارا ہفتہ جو سا گندم یا آٹا، 2.5 کلو آٹا یا 1.25 کلو آٹا یا 2.5 مٹھی آٹا، یہ آپ نے کلو کو ڈالنا، کچھ نہیں کرنا۔ باقی آپ کے لیے اس ہفتے کا، ہاں، جمعے کو اپنی چینی ضرور دیجیے گا اور عطر ضرور لگائیے گا لیبرا والے۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا لکی نمبر 9 اور 7 ہے۔ برج اکرم، اسکارپیو، 8واں گھر، برچک راشی۔ دیکھیں 11ویں گھر میں عطارد تو آ چکا ہوا ہے، سورج بھی آ چکا ہوا ہے، وینس وہ آپ کے 12ویں گھر میں آ چکی بھی ہے، ٹھیک ہے، اور اسینڈنٹ کا مالک 8ویں گھر میں۔ بالکل نئے تجربات کرنے کی کوشش مت کیجیے گا۔ تجربات سے، نئے تجربات کی مطلب بعض لوگوں کے دماغ میں یہ ہوتا ہے کہ جو تجربہ کیا اس کو پھر نیا سمجھ کے کرتے ہیں، بالکل ایسا مت کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ اسٹرگل تو یہ ہفتہ آپ سے بہت زیادہ کروائے گا، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن اس اسٹرگل کا آپ کو جو سا 70% اس کے رزلٹس آپ کو ضرور ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ پراپرٹی کے کام میں کچھ چیزیں جو سی وہ ڈیلے ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، لیکن ایک خرچہ، بالکل کوئی خرچہ آپ کو پڑتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ آپ کو یہ اپنے جو سے باقاعدہ کچھ ایسے معاملات یا کچھ ایسے تعلق جو آپ نے بالکل چھپا کے رکھے ہوئے ہیں اس پر خرچہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ گاڑی بھی آپ نہیں خرید سکتے ہیں، یا اپنی جو گاڑی ہے اس پہ بھی جو سا کو پیسے آپ خرچ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ دیکھیں ازدواجی زندگی میں بالکل بہتری تو آ چکی ہوئی ہے، بزنس میں بھی کوئی نئی ڈیل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، بزنس کے معاملات بالکل اس کا لیول جو سا وہ اپ ہوگا۔ اب غلطی مت کیجیے گا، جذبات میں آنے کی کوشش مت کیجیے گا، بالکل کوئی بھی غفلت کا مظاہرہ جذباتی ہونے کی کوشش مت کیجیے گا۔ ذرا سننے پہ زور دیجیے گا، بولیے گا ذرا کم، جتنا سنیں گے اتنا آپ کے لیے بہتر ہوتا چلا جائے گا۔ پراپرٹی کے معاملات میں کچھ چیزیں جو سی ہیں بنتی ہیں بگڑتی ہیں، بنتی ہیں بگڑتی ہیں، لیکن آپ نے
صرف اس کو فوکس کرنے کی کوشش کرنی ہے اور دیکھنا یہ ہے کہ سامنے والا کہاں جانا چاہتا ہے اور کرنا کیا چاہتا ہے، پھر اس طریقے سے جو ان سے اپنا انداز بدلیے گا۔ لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ بغیر سنے جو ان سے جذباتی ہونے کی کوشش کریں، اور اپنے باقاعدہ آپ کو اولاد کے ان فیوچر کے حوالے سے بالکل آپ کو اب کی فکر جو سی ہے وہ ختم ہو چکی ہوئی ہے، اور یہاں تک کہ آپ کو اپنے دوست سے، کسی پرانے دوست سے جو ان سے وہ فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو آپ نے بھی جو ان سے اس ہفتے درود پاک کثرت سے پڑھنا ہے، اور گوشت پیر اور منگل کو سوا سوا پاؤ گوشت جو ان سے ہے یہ آپ نے لازمی پھینکنا ہے۔ باقی انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کرے گا۔ آپ کے لیے سب سے پہلے کہ بڑھ 6 اور 5 ہے۔